من يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه وازواجه وذرياته وبارك وسلم باب اوقات النهي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتحرى أحدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها، وفي رواية قال: «إذا طلع حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تبرز، فإذا غاب حاجب الشمس فدعوا الصلاة حتى تغيب، ولا تحينوا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها». فَإِنَّهَا تَتْلُعُ بَيْنَ قَرْنَي الشَّيْطَانِ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ بزرگو اور بھائی ایک نیا عنوان ہے نیا باب ہے باب اوقات نہ ان اوقات کا بیان جن میں نماز پڑھنا منع ہے اس کا یہ باب ہے نماز بے شک ایک اہم عبادت ہے لیکن دن میں کچھ ایسے وقت بھی ہیں جن کے اندر نماز پڑھنے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پابندی ہے لہذا ان اوقات میں نماز نہ پڑھنا ہی عبادت نماز نہ پڑھنا ہی بندگی ہے جب وہ وقت گزر جائیں اب آپ شوق سے نماز پڑھیے اب نماز پڑھنا بندگی ہے ایسے پانچ اوقات ہیں لیکن ان پانچ اوقات کو دو حصوں میں بانٹا جاتا ہے پہلا آپ ان پانچ کو شمار کر لیجئے پھر کس طرح ان کو تقسیم کرتے ہیں مسئلے کے اعتبار سے وہ دیکھ لیں گے پانچ اوقات یہ ہیں جبکہ سورج طلوع ہو رہا ہو جس کو ہم اردو محاورے میں طلوع کہتے ہیں سورج اگ رہا ہے نکل رہا ہے یہ ایک وقت ہے دوسرا وقت ہے استوائے شمس یعنی جب سورج بالکل بیچ آسمان پر رہتا ہے اور تیسرا وقت ہے غروب کا جب سورج ڈوب رہا ہوتا ہے یہ تین اوقات وقت ہوئے دو وقت اور ہیں فجر کی نماز پڑھ لینے کے بعد سے سورج نکلنے سے پہلے پہلے درمیان کا وقت فجر کی نماز ہم نے پڑھ لی اور سورج نکلنے میں ابھی بیس منٹ پچیس منٹ ہے. یہ درمیان کا وقت پانچواں وقت ہے اثر کے بعد اثر کی نماز پڑھ لینے کے بعد سورج ڈوبنے سے پہلے یہ کتنا وقت ہوئے پانچ سورج نکلنے کا وقت سورج ڈوبنے کا وقت سورج کے بیچ آسمان پر رہنے کا وقت تین وقت ہوئے چوتھا وقت ہے فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سے لے کر سورج نکلنے کے درمیان اور پانچواں وقت ہے اثر کی نماز پڑھ لینے کے بعد سے سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے درمیان کا وقت یہ پانچ وقت ہیں ان پانچ وقتوں میں نماز پڑھنے پر پابندی لگائی گئی لیکن دو قسم ہیں ایک تو تین وقت جو ہیں وہ الگ حکم رکھتے ہیں اور دو یہ وقت ہیں فجر کی نماز کے بعد کا وقت اور اثر کی نماز کے بعد کا وقت یہ دو الگ ہیں اور وہ تین وقت الگ ہیں یعنی ان تین وقتوں میں نماز پڑھنے پر زیادہ سختی کے ساتھ پابندی زیادہ ٹائٹ حکم ہے اور ان دو وقتوں میں بھی منع ہے لیکن تھوڑی تھوڑی گنجائش ہے کس طرح آپ یوں سمجھیں کہ جس وقت سورج نکل رہا ہے سورج ڈوب رہا ہے بیچ آسمان پر سورج ہے کسی بھی قسم کی نماز جائز نہیں یعنی فرض نماز بھی جائز نہیں قضا نماز بھی جائز نہیں سنت بھی جائز نہیں نفل بھی جائز نہیں جنازے کی نماز بھی جائز نہیں سجدہ تلاوت بھی جائز نہیں یہ سخت ہے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی گئی جب سورج نکل رہا ہے ڈوب رہا ہے بیچ آسمان پر یہ سخت حکم ہے دو وقت جو ہیں اثر کے بعد اور فجر کے بعد اس میں ذرا سی گنجائش رکھی گئی کیا گنجائش ہے کہ ان دو وقتوں میں قضا نماز پڑھی جا سکتی ہے ان دو وقتوں میں سجدہ تلاوت کیا جا سکتا ہے ان دو وقتوں میں نماز جنازہ پڑھی جا سکتی ہے منع کیا ہے نفل نماز بنا ہے سنت بھی نفل کے حکم میں یہ بھی یاد رکھنا سنت بھی نفل کے حکم میں لہذا اثر پڑھنے کے بعد کوئی نفیل نماز پڑھنا چاہے نہیں اثر پڑھنے کے بعد کوئی چھوٹی ہوئی سنت پڑھنا چاہے نہیں اثر کے بعد کوئی جنازہ آ گیا نماز جنازہ پڑھے ہاں پڑھ سکتے ہیں اثر کے بعد آپ تلاوت کر رہے تھے پڑھتے پڑھتے آئے تھے سجدہ آ گئی تو کیا سجدہ کر لیں کر سکتے ہیں سمجھ مارا مسئلہ ایسی فجر میں فجر کی نماز آپ نے پڑھ لی اور آپ سورج نکلنے میں بیس منٹ باقی ہیں اس درمیان کوئی جنازہ آ جائے جنازہ پڑھ لیجیے کوئی سجدہ تلاوت آپ نے ایسا تلاوت کر لی آئے جس پہ سجدہ آتا ہے آپ سجدہ کر لیجیے لیکن آپ کوئی قضا نماز پڑھنا چاہیں فجر کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں کوئی نفیل پڑھنا چاہیں نہیں آپ کی فجر سے پہلے کی دو سنت رہ گئی ان کو پڑھ لیں نہیں یہ فرق تھوڑا سا پھر فقی اعتبار سے جب آپ تفصیل میں جائیں گے تو امام شافی علیہ رحما نے اور زیادہ گنجائش نکالی چار امام آپ جانتے ہیں ان میں سے ایک بڑے امام ہیں حضرت امام شافعی علیہ الرحمٰ انہوں نے اور تھوڑی سہولت کر دی اور فرمایا انہوں نے کہ ان دو وقتوں میں یعنی فجر کی نماز کے بعد اور عصر کی نماز کے بعد وہ نفل بھی پڑھے جا سکتے ہیں نفل دو طرح کے ہیں پہلے یہاں رک کر سمجھ لیں نفل دو طرح کے ہیں نمبر ایک جن نفلوں کے پڑھنے میں بندے کے اختیار کے علاوہ کوئی اور سبب بھی ہے بندوں کے اختیار یعنی چاہت بندوں کی چاہت کے علاوہ کوئی اور سبب بھی ہے ایک قسم تو نفل کی ہوئے ہے جیسے دو رکعت تحیت المسجد تحیت الوضو یہ کیا ہے نوافل زوات الاسباب ہماری علمی اصطلاح میں نوافل زوات الاسباب یعنی وہ نفل جن میں بندے کی چاہت کے علاوہ کوئی اور سبب بھی موجود ہے تقادہ دوسرا بھی موجود ہے ان کو امام شافی علیہ الرحمہ کی اصطلاح میں نوافل زوات الاسباب کہتے ہیں ان کی پڑھنے کی اجازت دیتے ہیں ایک نفل وہ ہے جس میں صرف بندے کی اپنی چاہت ہے شریعت کے اعتبار سے کوئی دوسرا تقادہ وہاں نہیں کوئی دوسرا سبب وہاں نہیں نوافل غیر زوات الاسباب ان کو امام شافی بھی منع کرتے ہیں لیکن یہ ان کی رائے ہمارے یہاں کوئی بھی نفل ہو نوافل زوات الاسباب میں سے ہو نوافل غیر زوات الاسباب میں سے ہو سب منع اس لیے میں نے پہلا آسان کر کے وہ سمجھایا تو یاد رکھیے کہ تین وقتوں میں سختی ہے زائد زیادہ سخت حکم ہے سورج نکل رہا ہے ڈوب رہا ہے بیچ آسمان پر ہے کوئی قسم کی نماز جائز نہیں فرض بھی نہیں واجب بھی نہیں سنت بھی نہیں نفل بھی نہیں جنازہ بھی نہیں سجدہ تلاوت بھی نہیں سب پر پابندی ان تین وقتوں میں ہاں دو وقت ایسے ہیں اثر کی نماز کے بعد کا اور فجر کی نماز کے بعد کا کہ ان میں نفل تو منع ہے جنازے کی نماز منع نہیں ہے سجدہ تلاوت منع نہیں ہے کوئی قضا نماز رہ رہی اس کو پڑھنا چاہ رہا کوئی پڑھ سکتا ہے لیکن اب اس میں دوسرا خیال آپ کو کرنا ہے کہ اگر قضا نماز پڑھنی ہو تو کہیں اکیلے میں جا کے پڑھ لے کیوں آپ کو دیکھ کر ہو سکتا کوئی یوں سمجھنے لگے کہ ان وقتوں میں نفل بھی جائز بھائی یہ پڑھ رہو فلانا میں بھی پڑھ لوں تو دیکھا دیکھی کوئی غلطی شروع ہو جائے اس لیے احتیاط برتیں کہ اگر آپ کو نفل کوئی قضا نماز ہی پڑھنی ہے سر کے بعد اپنے حجرے میں چلے جاؤ کمرے میں چلے جاؤ بنگلے میں چلے جاؤ وہاں پڑھو مسجد میں ایک طرف اگر آپ قضا نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہو گئے تو جو لوگ مسئلہ نہیں جانتے ہوں گے وہ تو یوں دھوکے میں پڑ جائیں گے کہ اس وقت بھی کوئی سنت پڑھی جا سکتی ہے اس وقت بھی کوئی نفل پڑھی جا سکتی ہے اس لیے بہتر یہ ہے کہ اکیلے میں پڑھ لیکن مسئلہ کے اعتبار سے گنجائش اس کے بعد ایک دوسری بات ذہن میں رکھو ہمارا جو مسئلہ وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا کہ اثر کے بعد نفل جائز نہیں اب چاہے وہ نوافل زوات الاسباب ہوں یا غیر زوات الاسباب کیسے ہی ہوں سنت بھی جائز نہیں صرف قضا ایک واجب چیز ہے وہ پڑھ سکتے ہیں اب جب آپ عمرے کے لیے جائیں گے یا حج کے لیے جائیں گے تو وہاں آپ کو ساری دنیا ایسی نظر آئے گی کہ کے بعد بھی نفل پڑھ رہے ہیں فجر کے بعد بھی سنت پڑھ رہے ہیں حالانکہ ہمارے یہاں تو منع ہے اب تمہارا دل میں شک پیدا گیا یار یہ بھی تو پڑھ رہے ہیں یہ بھی تو مسلمان ہے یہ بھی تو کا مانتا ہوں گا یہ بھی تو قرآن والے ہیں یہ بھی تو حدیث والے ایک شک پیدا ہوگا اور شیطان آپ کو اکسائے گا جب یہی پڑھ رہا تو تو یہ ان کی بھی ہو رہی ہے ہماری بھی ہو جائے گا. یہ دیکھا دیکھی عمل نہ کریں شریعت اور دین اس چیز کا نام ہے جو قرآن اور حدیث کہے کسی کا عمل ہمارے لیے دلیل نہیں بنتا کسی کا بھی یہ سن لینا اچھی طرح پیغمبر کی ذات کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بعد کسی کا عمل ہمارے لیے حجت نہیں ایک واقعہ سناؤں اس سے سمجھ میں آئے گا حضرت عمر فاروق یہ مائک تمہارا صاف نہیں ہوا ابھی عجیب جھر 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 سی آواز ہے مستورات بیٹھی ہوئی ہیں جب تو رعایت کروں نا ورنہ تو ایسی چلی جاتی میری آواز خیر اب جب تمہارا مائک بیمار ہے تو میں صرف آدھے گھنٹے بات کروں گا جن کے یہاں کھانا کے نظام ان سے کہہ دو ایک مسئلہ سمجھو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تنظیم کے لیے نظام بنانے کے لیے بہت سے نئے نئے کام کیے حضرت عمر نے ایک فیصلہ یہ کیا کہ حج کے دنوں میں کوئی آدمی عمرہ نہیں کرے گا یہ پابندی لگائی بظاہر شریعت میں دخل ہے قرآن اور حدیث کی وجہ سے حکم یہ ہے کہ حج کے دنوں میں عمرہ بھی کیا جا سکتا ہے حج بھی کر سکتا ہے سوائے پانچ دن کے جن میں حج ہوتا ہے وہ دن چھوڑ دیجئے حج کے جو ایام کہلاتے ہیں یعنی زی قاعدہ ذیل حجا کے دس دن اور شوال یہ سب کیا ایام حج کہلاتے ہیں ان میں کبھی بھی کوئی جا کے عمرہ کرے لیکن جو تین دن حج کے رہتے ہیں ان کو چھوڑ کر حضرت عمر نے پابندی لگائی کہ شوال میں زی قاعدے میں اور جب تک حج کے دن پورے نہ ہو جائیں اس وقت تک کوئی عمرہ نہیں کرے پابندی لگائی ایسی ہی پابندی لگائی حضرت امیر معاویہ نے لیکن دونوں کا زمانہ الگ الگ ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ پہلے گزر گئے پھر حضرت علی کے بعد حضرت عمر کے بعد خلیفہ ہوئے حضرت عثمان ان کی بارہ سال حکومت ہے ان کے بعد حضرت علی خلیفہ ہوئے تب جا کے امیر معاویہ کا نمبر آ رہا ہے کافی لمبا زمانہ ایک فاصلہ تو حضرت عمر نے بھی پابندی لگائی پھر یہی پابندی تھوڑ تھوڑی تھوڑی چلی لوگوں نے کچھ مانی کچھ نہیں مانی پھر حضرت معاویہ کا زمانہ انہوں نے بھی اس پابندی کو برقرار رکھا بلکہ شدت برتی تو ملک شام کا ایک آدمی اب واقعی سنو ملک شام کا ایک آدمی اور ملک شام میں ہی رہتے تھے حضرت امیر معاویہ اور حضرت امیر معاویہ نے یہ پابندی لگا رکھی تھی کہ شوال ذی قاعدہ ذی الحجہ میں حج کے دنوں میں کوئی عمرہ نہ کرے وہاں عام ماحول بنتا جا رہا تھا وہاں کا ایک آدمی مدینہ آیا اس کی ملاقات حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے ہوئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بیٹے ابن عمر عبداللہ بن عمر کہتے ہیں ان کو ان سے ملاقات ہوئی اس ملک شام کے آدمی نے ابن عمر سے ایک فتوی پوچھا اور کہنے لگا آپ کی کیا رائے ہے کہ حج کے دنوں میں کوئی آدمی عمرہ کر سکتا ہے یا نہیں وہ جو شام کا آدمی تھا ملک شام کا اس کا ذہن یہ کام کر رہا تھا کہ ابن عمر تو وہی کہے گا جو اس کا باپ کہتا ہے اس کے باپ نے بھی تو پابندی لگائی تھی عمر نے یہ تو وہی کہے گا اور اس کے قول کو میں دلیل بنا دوں گا اور امیر معاویہ کی بات اور مضبوط ہو جائے گی بڑے لوگوں سے بہت سے لوگ بات اس لیے نکلواتے ہیں کہ دلیل بنے وہ اس ہوشیاری میں اور چالاکی میں کہ ابن عمر فتو دے دیں اس طرح جیسے اس کا باپ کہتا تھا عمر تو میں اس کو لے کر وہاں دلیل بنا لوں گا اور امیر معاویہ جو وہاں کر رہے ہیں وہ اور مضبوط ہو جائے گی بات حضرت ابن عمر نے فتویٰ دیا بالکل الٹا اس کی سوچ کے خلاف اور کہا کہ حج کے دنوں میں عمرہ کرنا جائز ہے ہم نے بھی عمرہ کیا ہے حضور نے بھی عمرہ کیا ہے دوسرے صحابہ بھی کرتے تھے اس آدمی نے پلٹ کر کہا آپ کے والد تو منع کرتے تھے آپ کے والد صاحب تو منع کرتے تھے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ عمرہ کرنا جائز ہے حج کے دنوں میں ابن عمر نے جو جواب دیا وہ آپ کو سنانا ہے کیا فرمایا امر ابی او امر عمر ابن الخطاب کیا کہا م... نہیں امر ابی یو او امر رسول اللہ ابن عمر کہہ رہے ہیں میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا اللہ کے رسول کی بات مانی جائے گی جڑ دی کہ نہیں میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا اللہ کے رسول کی بات مانی جائے گی یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ان دنوں میں عمرہ کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار عمرہ کیے ہیں اور چاروں ذوال میں کیے ہیں اور یہ حج کا مہینہ ہے اور آپ نے چار عمرہ کیے تو چاروں اسی مہینے میں ہوئے اور ہم صحابہ بھی حضور کے ساتھ حج میں جاتے تھے حج سے پہلے عمرہ کرتے تھے پھر جب حج کا دن شروع ہوتا ہے آٹھ ذلحج جاتا حج کر لیتے اس کے بعد پھر عمرہ کر لیتے تو میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا نبی کی بات مانی جائے گی تو ملک کا شام کا آدمی چپ ہو گیا یہاں تو بول ہی نہیں سکتا تھا اس واقعے سے سنا کر مجھے یہ بتانا ہے کہ کوئی کتنی ہی اہم شخصیت ہو اس کا عمل حجت نہیں ہے حضرت عمر نے پابندی لگائی تھی تو اس کا بیٹ بیٹا اس کے خلاف فتویٰ دے رہا ہے اور کیا کہہ رہا میرے باپ کی بات نہیں مانی جائے گی بات مانی جائے گی وہ جو اللہ کے نبی کہتا ہے اب سوال یہ کہ بھائی حضرت عمر بھی تو بڑے ہیں وہ بھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ ہیں اور خلیفہ بھی ایسے جن کے بارے میں حضور نے سند دے رکھی ہے کہ یہ جو کہے مانتے رہنا علیکم کم بسنتی سنت الخلافہ الراشدین المحدین تو حضرت عمر بھی ان میں سے ہیں جن کے بارے میں حضور کہہ رہے ہیں ان کے طریقے کو پکڑ لینا تو ابن عمر اس کو الٹا کیوں دے رہا جواب اصل کیا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو پابندی لگائی تھی وہ مسئلے کے طور پر نہیں مسلحت کے طور پر فرق سمجھ لینا مسئلہ اور مسلحت حضرت عمر نے پابندی لگائی مسئلہ پتا کر نہیں مسلحت کے طور پر حضرت عمر یہ چاہتے تھے کہ اللہ کا یہ گھر پورے سال آباد رہے پورے سال لوگ آتے جاتے رہے عمرہ کرتے رہے پورے سال یہ گھر آباد رہے لیکن لوگوں میں عادت کیا تھی حج کے دنوں میں آتے تھے حج بھی کرتے تھے عمرہ کرتے تھے باقی گیارہ نو مہینے تک کوئی خانے کعبہ نہیں جاتا تھا کوئی اللہ کے گھر پہ نہیں پہنچتا تھا ویران پڑا رہتا تھا اس لیے حضرت عمرن کا خبردار کوئی نہیں آئے گا ان تین مہینوں میں عمرہ کے لیے حج کے لیے آیا کرو کسی کو عمرہ کرنا ہے تو بعد کے مہینوں میں آیا کرو تاکہ لوگ آنے شروع ہوئے اور اس وقت سے جو تانتا بندہ ہے اللہ کا احسان ہے کہ اب کسی دن اللہ کا گھر خالی نہیں رہتا لاکھوں لوگ روزانہ آتے ہیں روزانہ جاتے ہیں یہ مسلیت تھی لیکن مسلیحت یوں ہی نہیں چلتی ہے یوں ہی نہیں چلتی ہے حضرت عمر نے جب یہ لوگوں کو پابندی لگائی تو ذہن سازی کی پہلے جو بڑے صحابہ تھے جب حضرت عمر پابندی لگائیں گے تو نیچے درجے کے صحابہ اور نیچے درجے کے تابعین اور مسلمان وہ حضرت عمر سے نہیں پوچھیں گے آپ نے کیسے پابندی لگا دی وہ دوسرے بڑے صحابہ کے پاس جائیں گے یہ کیا ہو رہا ہے حضرت عمر ایسے کیوں کہہ رہے ہیں فلاں ایسے کیوں کر رہے ہیں ڈائریکٹ بادشاہ سے کون بات کرے گا نہیں کر سکتا جو نیچے کے بڑے لوگ ہیں ان سے رجوع کریں گے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان بڑے لوگوں کو پہلے بلایا جو مفتی تھے زمانے کے اور جو لوگ ان کے پاس آتے ان سب کو بلا لیا اور کہا میں ایک اعلان کرنے جا رہا ہوں اور میں شریعت میں کوئی تبدیلی نہیں کر رہا ہوں اور یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے میرا منشا یہ ہے کہ اللہ کا گھر پورے سال کے لیے آباد ہو جائے اس لیے میں اعلان کروں گا کہ ان ڈھائی تین مہینوں میں کوئی عمرہ نہ کرے جس کو عمرہ کرنا باقی مہینوں میں آیا کرے اب لوگ تمہارے پاس دوڑ دوڑ آئیں گے تو تم اس کے خلاف مت کہنا تم یہی کہنا بہتر کیا حضرت عمر نے بہتر کیا حضرت عمر نے میں کوئی مسئلہ تھوڑی بنا رہا ہوں میں کوئی شریعت میں تبدیلی تھوڑی کر رہا ہوں مسلیت ہے اس کر رہا ہوں چنانچہ ایسے ہی ہوا حضرت عمر نے کہا خبردار کوئی ان دنوں میں عمرہ کرنا نہیں آئے گا تو لوگ دوڑے دوڑے مفتیوں کے پاس گئے یہ حضرت عمر کیا کر رہا ہے ہم تو حضور زمانے میں عمرہ کرتے تھے حضور نے عمرہ کیا, عمرہ کیا, عمرہ کیا, عمرہ کیا, عمرہ کیا عمرہ ان دنوں میں تو لوگوں نے کہا صحیح کر رہے ہیں بادشاہ جو کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں حضرت عمر کی طریقہ بالکل سنت ہے آپ لوگ چاہے کوئی مت کریں چونکہ ذہن پہلے سے بن گیا تھا اور وہ کوئی حضرت عمر کی منشا کو لوگ سمجھ چکے تھے بڑے لوگ اس لیے چھوٹے لوگ دوڑ دوڑ کے جہاں تک جاتے تھے وہیں وہ چپ ہو جاتے تھے اور یوں ایک طریقہ چل پڑا اور ساری دنیا میں آج طریقہ ہے کہ سال بھر لوگ اللہ کے گھر پر پہنچتے ہیں ایک میرا یہ تو دوسری تفصیل مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ دین نام ہے اس چیز کا جو قرآن سے اور حدیث سے ثابت ہے اب اگر اس کے خلاف کہیں آپ کو کوئی چیز ملتی ہے تو آپ اس کو دلیل نہیں بنا سکتے کہ عرب والے صاحب ایسے کرتے ہیں سعودی میں لوگ ایسے کرتے ہیں کرتے ہوں گے دین وہ قرآن کیا کہہ رہا ہے حدیث کیا کہہ رہی حدیث نے ان تین وقتوں میں اور اثر کے بعد اور فجر کے بعد نماز پڑھنے پر پابندی لگائی نفل پر پابندی لگائی اب یہ پابندی قبول کرنا ہی دین ہے اس کے خلاف اگر کوئی آپ کو نماز پڑھتے ہوئے نظر آتا ہے تو وہ دین نہیں وہ اس کا اپنا ذاتی عمل ہے اس کو ایک مثال سے سمجھو اور سادہ سی مثال گوبر ایک ناپاک چیز ہے سب جانتے ہم بھی جانتے آپ بھی جانتے اب اگر کچھ لوگ بڑے لوگ گوبر کھانا شروع کر دیں تو کیا یہ دلیل ہے کہ گوبر پاک ہو گئے ارے صاحب حضرت جی کھا رہا ہے صاحب مولانا صاحب بھی کھا رہے ہیں فلاں صاحب بھی کھا رہے کھا رہے ہوں گے گوبر گوبر ہے وہ پاک نہیں ہو جائے گا ایسے ہی اثر کے بعد نفل منع ہے تو منع ہے اب کسی علاقے کے لوگ کچھ اور فرقے کے لوگ پڑھتے ہیں تو پڑھیں لیکن جائز نہیں ہو جائے گا اس لیے جب کبھی عمرے میں جائیں آپ حج میں جائیں اللہ بار بار آپ کو لے جائے تو کبھی دھوکے میں نہ پڑیں کہ یہ لوگ بھی اتنا نفل پڑھ رہے ہیں یہ بھی پڑھ رہے ہیں وہ بھی پڑھ رہے ہیں پڑھتے ہوں گے لیکن حدیث نے منع کیا ہے اس لیے ہم اس پر عمل نہیں کر پاتے وہ کرتے ہیں کریں ان کا عمل ہمارے لیے حجت میں ایسے ہو کر لگتا ہے ان لوگوں کو جو سعودی عرب میں کمانے کے لیے جاتے ہیں تو وہیں ایک سال دو سال تین سال وہ رہیں گے تو دیکھتے ہیں کہ سارے لوگوں کے پینٹ ٹکنے سے نیچے ہے تو دیکھتے ہیں سب لوگوں نے داڑھی کٹوارا کیے مول ساون نے بھی کٹوارا کیے ارے جب یہی کٹوانا ہے تو بھائی ہی ہوئی دیکھ دیکھ کے چالو ہو گئے وہ بھی کٹوانا شروع کر دے یہاں بھی وہی غلط فہمی عرب اگر داڑھی کٹوا رہا ہے یہ ہمارے لیے دلیل نہیں یہ ہمارے لیے دلیل نہیں ہمارے لیے دلیل ہے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات صحابہ کی ذات قرآن اور حدیث یہ ہمارے لیے دلیل ہے آج کا عرب اگر داڑھی کٹواتا ہے یہ دلیل نہیں عرب تو شراب بھی پیتا ہے عرب کے لوگ تو زنا بھی کرتے ہیں عرب کے لوگ تو چوری بھی کر رہے ہیں تو کیا یہ سب چیزیں جائز ہو جائیں گی یہ عرب ہمارے لیے دلیل نہیں ہے سید العرب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے وہ ہمارے لیے دلیل ہے یہ بہت سے لوگ کہتے ہیں صاحب آپ لوگ کیوں منع کرتے ہیں مصر کے لوگ بھی داڑھی کٹوا رہے ہیں عرب والے بھی تو داڑی کٹوا رہے ہیں عرب والے بھی تو یوں کر رہے ہیں فلا کر رہے ہیں زمانہ بدلے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب پیشین گوئیاں فرمائی ہیں انحطاط زوال یعنی گراوٹ عملی اعتبار سے عرب میں بھی آئے گی عرب لوگ بھی ایسا کریں گے یہ نے ارشاد فرمایا پہلے سے ہاں البتہ توحید ان کی مثالی رہے گی اور آج بھی ہے ماشاء اللہ عرب کے لوگ شرک برداشت نہیں کرتے توحید ان کا مضبوط اور بنیاد اسلام کی توحید ہی عملی اعتبار سے بہرحال ان میں بے شمار خامیاں ہیں لیکن وہ ہمارے لیے حجت نہیں ایک اور تیسری مثال دوں ہمارے علاقے میوات کے اعتبار سے ہمارے یہاں ایک طریقہ چل نکلا ہے قبروں پر سرانے کی طرف پائیں کی طرف پتھر لگاتے ہیں کوئی حرج نہیں لیکن اس پتھر پر پورا پتہ لکھنا یہ فلاں آدمی مرا ہے فلاں تاریخ میں مرا ہے یہ جو لکھا جاتا ہے یہ شران غلط ناجائز آپ کوئی کہہ لے صاحب دیوبند میں بھی تو لکھ رہے ہیں دیوبند کے قبرستان میں اگر آپ پہنچیں گے تو سب کی قبروں پر تختی لگی ہوئی ہے تو آپ لوگ تو یہ کہیں گے ہم جماعت میں گئے مول صاحب دیوبند دیکھن لو گئے اور ان کے قبرستان میں سب مول صاحب کی قبر پہ پلیٹ لگی پڑی ہے تختی لگی پڑی اور آپ یوں کہہ رہے ہیں ناجائز جواب کیا ہے گوبر گوبر یہ ہے دیوبند والا کھائیں گے تو بھی گوبر ہے پاک نہیں ہو جائے ناجائز ناجائز ہے اگر انہوں نے پلیٹ لگائی ہے تو وہ بھی گناہ کیا انہوں نے لیکن ان کا عمل ہمارے لیے دلیل نہیں حدیث میں صاف صاف منع کیا گیا ہے یہی وجہ ہے کہ ہم نے اب تک اپنے ابا جی رحمتہ اللہ علیہ کی قبر پر کوئی کتبہ کوئی تختی نہیں لگائی بہت سے لوگوں نے ہم سے کہا کہ آپ تختی لگا دیجئے لوگ آتے ہیں فاتحہ پڑھنے کے لیے پتہ چل جائے پہچان ہو جائے ہم نے نہیں لگایا اس لیے ہمارا تختی لگانا یہ دلیل بنے رہا. میل واڑ لگا رہے ہیں میل پہ تھوڑا ہے یہ میل والے کر رہے ہیں ہم نے نہیں لگائی تختی آج تک نہیں لگی لیکن آپ کے سب میں جا کے دیکھو ساری قبریں بک ہو گئی ہیں یہ میرے باپ کی یہ اب اس میں کوئی دوسرا دفن نہیں ہو یہ غلط ہے جب یہ مسئلہ چل پڑا آگے کہیں آئے گا تو انشاءاللہ مزید وضاحت کریں گے اس کو سمجھو کہ قطبہ لگانا تختی لگانا منع کیوں ہے یہ جو قبرستان ہیں یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ بار بار ان کو استعمال میں لایا جائے بار بار استعمال میں لایا جائے مثلا ایک ڈیڑھ بیگا کی زمین تم نے قبرستان کے لیے خاص کر لی اب ایک طرف سے قبر بنتی بنتی ادھر کونے پہ, پہ پہنچ گئی قبرستان بھر گئے اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس قبرستان کو چھوڑ دو اور نئی جگہ خریدو اور میوات میں یہی کام کرتے ہیں کہ صاحب قبرستان بھر گیا اب دو کیلے کی زمین الگ سے لو الگ سے لیتے ہیں نئی قبریں بننی وہاں شروع ہو جاتی ہیں لوگوں کو آنا جانا ادھر شروع ہو جاتا ہے اس قبرستان کی کوئی خبر نہیں لیتا اب یہاں کتے بھی گھوڑے بھی اور انسان بھی کتا نما جو رہتے ہیں وہ بھی وہاں جائیں گے انسان بھی تو ہیں کچھ جو کت نما ہے جو وہاں جا کے تاش بھی کھیلیں گے زنا بھی کریں گے شراب بھی پئیں گے ٹٹلو بھی کاٹیں گے کوئی ان پر بٹے اوڑا دھرے گا کوئی کچھ اور کرے یہ کیوں ہوئی ان کی ناقدری اس لیے کہ قبرستان بھر گیا نئی زمین لے کر نئے قبرستان چالو کر دیا یہی مصیبت اس لیے آئی ورنہ اصل طریقہ یہ ہے کہ قبرستان بھر گیا تو اب دوبارہ سے ان قبروں کو استعمال کرو قبر کھولو تھوڑی بہت ہڈی اگر نکل جائے تو ایک طرف کر دو دوسرا جنازہ رکھ دو اور اگر تمہاری طبیعت اس کو گوارا نہیں کرتی تو اس میں بھرت کر دو تھوڑی مٹی دو فٹ چار فٹ ڈال دو بھرت ہو گیا اب نیا قبرستان چالو کر دو یہ اصل اسلامی طریقہ ہے مدینہ منورہ کا قبرستان جنت البقی وہی قبرستان ہے جو حضور کے زمانے کا تھا اور وہی دو تین کیلے کہیے بس وہ اور کتنی مرتبہ اس میں پلٹی لگی ہیں؟ اللہ ہی جانے مکت المکرمہ کے قبرستان وہی قبرستان ہے جو اللہ کے نبی کا ہے اللہ کے نبی کے زمانے میں جو بنا جہاں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ مدفون ہے وہی قبرستان ہے اور اتنا ہی بڑا ہے. اور لاکھوں انسان ہر سال دفن ہوتا ہے وہاں حاجی بھی عمرہ والے بھی وہاں کے رہنے والے بھی وہی طریقہ ان کے قبر کھولتے ہیں دوسرے جنازے اس میں رکھ دیتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہے یہ قبرستان ہمیشہ آباد رہتا ہے کوئی فاتحہ پڑھنا آ رہا ہے صاف صفائی کا خیال بھی کیا جا رہا ہے کوئی گندے کام وہاں نہیں ہوتے لوگ آتے جاتے رہتے ہیں ورنہ تو ایک طرف چھوڑ دیتے ہیں اس قبرستان کو دوسرے طرف لوگوں کو رجحان ہو جاتے ہیں یہ اس نقصان تو شریعت یہ چاہتی ہے کہ یہ آباد رہیں کسی نے اگر تختی لگا دی سو سال کے بعد وہ تختی وہیں کھڑی ہوئی ہے تو اس کے خاندان کا آدمی یہ قبر کیوں کھولنے دے گا سمجھ رہے وجہ تختی لگ گئی فلا فلا کی یہ قبر ہے پچاس سال کے بعد سو سال کے بعد ضرورت پڑی اب قبر کھولو تو اس کے خاندان کے لوگ کھڑے ہو جائیں گے صاحب ہمارے دادا کی ہمارے پردادا قبر ہم نہ کھولنے دے رہے شریعت نے کہا ایسے تختی مت لگا ورنہ یہ جاگیر بن جائے لوگ اپنی جاگیر سمجھ لیں گے اور اس کو, اس کو استعمال نہیں کرنے دیں گے یہ اصل وجہ تھی اور میوات میں اب یہ تختیاں لگنے شروع ہوئی یہی ہوگا آگے چل کر کہ کوئی قبرستانوں کو استعمال نہیں کرے گا پھر یہ گندی جگہوں کی گندے لوگوں کے لیے استعمال کی جگہ بنے گی کوئی زنا کرے گا کوئی شراب پیے گا کوئی وہاں تاش کھیلے گا کچھ اور گندے کام ہوں گے اس لیے قبرستان بھر گیا صاحب سب پر تختی لگی ہوئی ہے دوبارہ قبر کھول نہیں سکتے خاندان کے لوگ آئیں گے فتنہ کھڑا ہوگا چلو نئے قبرستان بنا لیں اس کی ناقدری ہوگی تو شریعت کی منشا یہ ہے کہ قبرستان بن جائے تو وہ بار بار استعمال ہو تو بار بار استعمال اسی وقت ہوگا جب اس پر تختی نہیں اور کوئی اعتراض کرنے والا نہیں ہوگا اس لیے کہ آنے والی نسلیں بھول جائیں گے ہمارے دادا کی قبر کہاں تھی پتہ ہی نہیں اور اگر تختی لگی ہوئی تو سب کو معلوم اور کوئی کھولنے نہیں دے گا یہ ہے شریعت کی منشا تو بات مثالوں میں دوسری رخ پر جا رہی ہے عرض کرنے کا منشا یہ ہے کہ پانچ وقتوں میں اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے پر پابندی لگائی ہے تین وقتوں میں زیادہ سخت ہے سورج نکل رہا ہے سورج ڈوب رہا ہے سورج بیچ آسمان پر ہے زیادہ سختی ہے کوئی بھی نماز نہیں پڑھ سکتے اور اثر کے بعد اور مغرب فجر کے بعد کا جو وقت ہے سورج نکلنے سے پہلے سورج ڈوبنے سے پہلے پہلے اس وقت میں نفل منع ہے قضا نماز آپ پڑھ سکتے ہیں نفل منع ہے سجدہ تلاوت کر سکتے ہیں نماز جنازہ آپ پڑھ سکتے ہیں یہ بات چل رہا ہے یہ عنوان آ رہا ہے اس میں ایک فائدہ اور ہمیں معلوم ہوا کہ عبادت نام ہے اللہ تعالیٰ کی ماننے کا نماز بہت اہم عبادت ہے اب کسی آدمی کا جی چاہ رہا ہے جب سورج نکل رہا ہے دو رکعت پڑھ لوں اب اگر دو رکعت پڑھتا ہے تو ثواب نہیں ملے گا گنہگار ہی ہوگا بس معلوم ہوا کہ نماز اپنی ذات میں کوئی عبادت نہیں ہے عبادت تو اصل اللہ کا حکم ماننا ہے اب جب اس وقت سورج نکل رہا ہے اللہ کا مت پڑھو تو نماز نہ پڑھنا ہی عبادت سمجھ رہے ہیں میری بات کو نماز عبادت اس لیے کہ اس میں اللہ کی بات مانی جاتی ہے اب اگر نماز پڑھ کر اللہ کی بات کٹ رہی ہو اللہ کی بات ٹوٹ رہی ہو تو نماز عبادت نہیں رہے گی وہ گناہ کا کام ہے ایسی ساری زندگی کو سمجھو کھانا پینا سونا جاگنا یہ سب عبادت بن سکتا ہے جب اللہ کے حکم کے مطابق ہو جائے اور حج جیسی عبادت اگر اللہ کے حکم کا خلاف ہے وہ بھی گناہ بن سکتا ہے تو اصل عبادت ہے اللہ کی بندگی کرنا اور بندگی نام ہے اس کے ماننے کی اللہ جیسا کہو ویسا کرو منع کر دیا رک جاؤ اجازت دے دی کر لو اس کام کو اسی کا نام بندگی ہے اور ہم سب بندگی کے لیے پیدا ہوئے وہ ما خلط الجن انسا البود سب جانتے ہیں تو پہلے حدیث کا آپ ترجمہ دیکھ لیجئے ابن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يتحرى ان دا عند طلوع الشمس ولا عند غروبها تم میں سے کوئی آدمی سورج نکلنے کے وقت اور سورج ڈوبنے کے وقت نماز پڑھنے کا ارادہ بھی نہ کرے لا يتحرى ارادہ نہ کرے جب سورج نکل رہا ہے سورج ڈوب رہا ہے کوئی آدمی نماز پڑھنے کی نیت بھی نہ کرے یہ حضور نے فرمایا اگلی حدیث بھی اسی کے موافق ہے اس میں ہے کہ جب نبی علیہ السلات و سلام فرما ادا تلا الشمس جب سورج کا کنارہ نکل رہا ہو نماز پڑھنا چھوڑ دو حتیٰ تب روزہ یہاں تک کہ خوب ظاہر ہو جائے پورا سورج باہر آ گیا اس میں جو لال پن تھا وہ ختم ہو گیا چمک شروع ہو گئی اب تم نماز پڑھ لو مکرو وقت ختم ہو گیا اب تو نقشوں میں سب وقت لکھا رہتا ہے اتنا وقت مکرو ہے اتنا وقت جائز ہے تو آسان ہو گیا مسئلہ فیدا غاب حاجب شمس نے فرمایا جب سورج کا کنارہ چھپ رہا ہو دکھ رہا ہے پہاڑ کی اوٹ میں جاتا ہوا غروب ہوتا ہوا فدا اسلاتا نماز چھوڑ دو اب نماز نہیں حتیٰ تغیب یہاں تک کہ سورج پوری طرح ڈوب جائے پوری طرح ڈوب جائے اب نماز پڑھ لو یہاں پر ایک مسئلہ اور یاد آیا کیا فرمایا کہ جب سورج ڈوبتا ہوا دکھ رہا ہے جیسے یہ پہاڑ ہے اور سورج اس کے پیچھے ایسے ڈوب رہا ہے نماز پڑھنے سے منع کیا گیا پوری طرح چھپ گیا اب نماز پڑھ لو کون سی نماز پڑھ لیں تمہارا جی چاہے تو مغرب پڑھ لو تمہارا جی چاہے تو مغرب سے پہلے نفل پڑھ لو پڑھ سکتے اس کو رک کر سمجھو یہاں سعودی عرب میں یہ کام ہوتا ہے آپ لوگ حج عمرے میں جائیں گے تو دیکھیں گے کہ مغرب کی اذان ہوتی ہے پانچ سات منٹ کا وقفہ رہتا ہے اس درمیان میں سارا مجمع کھڑا ہو جاتا ہے اور دو رکعت نفل پڑتا ہے سب نفل پڑھیں گے امام بھی نفل پڑھے گا دو اس کے بعد جماعت کھڑی ہوگی مسئلے کے اعتبار سے جائز ہے کیوں پابندی کب تک تھی جب تک سورج ڈوب رہا ہے جب ڈوب گیا اب کوئی پابندی نہیں اب تم نفل پڑھنا چاہو پڑھ لو وہ الگ بات ہے کہ نفل پڑھنے کے چکر میں فرض میں تھوڑی لیٹ ہو جاتا ہے اس لیے امام ابو حنیفہ کہتا ہے اچھا نہیں نفل کے چکر میں پڑھ کے فرض کو لیٹ کر رہے ہو اس لیے کہ مغرب کا وقت اتنا کشادہ نہیں رہتا یہ امام صاحب فرماتا ہے لیکن ویسے جائز ہے کوئی پڑھنا چاہے تو پڑھے ہمارے ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش ان ملکوں میں سورج ڈوبنے کے بعد مغرب کی نماز سے پہلے دو رکعت پڑھنے کا بالکل رواج نہیں رواج نہ ہونے کی وجہ سے یہ اثر پڑا کہ لوگوں کو مسئلہ بھی معلوم نہیں اگر کوئی کھڑوں کے پڑھنے لگے آئی کہاں کر, کر رہا ہے آیا وقت کون سا مال پڑک رہے ہیں سب کہیں گے کہ نہیں کیوں یہ جہالت کا اثر ہے اور سعودی عرب وغیرہ ہم چلے جاؤ سارے ہی انسان مغرب کی ازان کے فورما سب کھڑا ہوں گے دو رکعت پڑھیں گے پھر فرض پڑھیں گے دونوں طرف شدت ہے ہمارے یہاں شدت اس اعتبار سے کہ کوئی دو رکعت پڑھنے کا نام ہی نہیں لیتا اور ان کے یہاں شدت اس اعتبار سے کوئی چھوڑنے کا نام نہیں لیتا ویسے سنت موقع دان نہ پڑھیں گے وہ زور سے پہلے چار سنت کوئی نہیں پڑے گا بعد کی دو رکعت سنت موقع کوئی نہیں بھاگ بھاگ نکل چلے جائیں گے سب لیکن مغرب کے بعد کی یہ دو رکعت نفل کوئی چھوڑتا نہیں سب پڑھتے ہیں تو شدت ان میں بھی ہے شدت ہم میں بھی ہے ہم پڑھنے کا نام نہیں لیتے وہ چھوڑنے کا نام نہیں لیتے اعتدال درمیانی راہ یہ ہے ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلاط وسلام کے زمانے میں ازان کے بعد مغرب کی اذان کے بعد لوگ مسجد میں اور تلاش کرتے تھے کھمبا کوئی اس کھمبے کے پیچھے کچھ کھمبے کے پیچھے اس کھمبے کے پیچھے دو رکعت پڑھ لیتے تھے لیکن نبی نے کبھی یہ دو رکعت نہیں پڑھی ابو بکر عمر عثمان نے کبھی یہ دو رکعت نہیں پڑھی لوگ پڑھتے تھے تو پڑھنے والوں کو برا نہیں مانا جاتا تھا جو نہیں پڑھ رہے تھے ان کو بھی برا نہیں مانا جاتا یہ ہے درمیانی چال کوئی پڑھے بہت اچھی بات نہ پڑھے تو کوئی گنا نہیں آج بھی یہی ہونا چاہیے اس کا فائدہ آپ اٹھا سکتے ہیں رمضان میں اس مسئلے کا فائدہ آپ اٹھا سکتے ہیں رمضان میں ہوتا کیا ہے آزان ہو گئی لوگ افطار کر رہے ہیں دس منٹ بعد نماز کھڑی ہوگی تو بہت سے لوگ جلدی جلدی دو منٹ میں تین منٹ میں افطار کر کے مسجد آ کے بیٹھے رہے کیوں بیٹھے بھائی تو دو رکعت پڑھ لو جب مسئلہ کے اعتبار سے جائز ہے تو وقت کیوں ضائع کرو تو رکعت پڑھو لیکن مسئلہ جانتے ہی نہیں ان کے دل میں گنجائش ہی نہیں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ رمضان میں خاص طور سے معتقف لوگ ان کا تو دو منٹ میں ڈھائی منٹ میں افطار پورا ہو گیا اب دو تین منٹ بچ رہی ہیں لوگ آ رہے ہیں ابھی انتظار ہو رہا ہے کھڑا ہو دو رکعت نفل پڑھو پڑھنا ہی چاہیے تاکہ لوگ مسئلے سے واقف بھی ہو جائیں کچھ کام اس لیے بھی کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ جان لیں اسی کو کہتے ہیں بیان جواز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت سی مرتبہ ایسے کام کیے ہیں جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا لیکن کیے کیوں بیان جواز تاکہ لوگ جائز ہونا تو سمجھیں کہ یہ کام جائز بھی ہے یہ کام کیا بھی جا سکتا ہے اس لیے بیان جواز کے لیے آپ بہت سے کام کرتے تھے ہم حدیث پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں تو بہت سی حدیثوں میں یہی کہا جاتا ہے کہ حضور علیہ صلاحت والسلام نے یہ کام بیان جواز کے لیے کیا بیان جواز کے لیے کیا اس کا مطلب یہی تاکہ امت کے سامنے یہ بات کھل جائے کہ یہ کام جائز ہے مت کریں لیکن کم سے کم معلوم تو رہے کہ یہ جائز ہے وقت ضرورت استعمال کیا جا سکتا ہے ایسے اس مسئلے کو یاد رکھو کہ مغرب کی اذان کے بعد اگر موقع ہے دو رکعت آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں جو لوگ عمرے میں جاتے ہیں حج میں جاتے ہیں ان کو یہ موقع ملتا ہے اس لیے کہ وہاں پانچ منٹ سات منٹ کے بعد ہی نماز کھڑی ہوگی پورے سال تو تم بیٹھے بیٹھے کیوں دیکھ رہے ہو کھڑو جا تم بھی پڑھ لو فائدہ اٹھاؤ اس مسئلے سے یا رمضان المبارک میں پڑھ لو یا درمیان میں پندرہ شابان کو روزہ رکھا گیا محرم کا روزہ رکھا گیا اس دن بھی آپ رعایت کرتے ہیں روزہ داروں کی دو چار منٹ کے بعد نماز کھڑی ہوگی کھڑو کہ آپ دو رقعت پڑھو اسی محرم کی بات ہے اسی محرم کی بات ہے ہمارے مدرسے میں ماشاء سب طلبا نے اور اساتذہ نے روزہ رکھا ہم نے بھی رکھا ہم نے مسجد میں افطار کیا تلا بنوا حال میں کیا بلکہ پندرہ منٹ کے بعد مغرب کی نماز ہوئی اس لیے کہ لڑکوں کو افطار بھی کروایا اور کھانا بھی ایک ساتھ کھلا دیا تو اس انتظار میں میں نے انتظار نہیں کیا مسجد کے وہیں جہاں امام صاحب نماز پڑھا تھا کھڑوں کے دو رکعت نفل پڑھی تاکہ لوگ دیکھیں کسی کے پیٹ میں درد ہو تو مجھ سے پوچھا کیوں پڑھ رہے بھائی لیکن چونکہ وہ علم والے لوگ ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں کسی نے مجھ سے پوچھا نہیں کہ آپ نے دو رکعت کیوں پڑھی اس لیے وہ بھی جانتے ہوں گے مسئلہ وہ بھی تو مولانا ہے وہ بھی تو علم پڑھ رہے ہیں لیکن میں نے ارادتاً اسی لیے دو رکعت پڑی کھڑو کے کوئی مجھے ٹوکے اور سب یہ کون سا وقت ہے تو میں اس کو انجیکشن لگاتا کہ یہ فلاں وقت پیٹ میں درد ہوتا تو ہم دو ٹیبلیٹ دیتے اس کو... ٹوکن اسی کو بیان جواز کہتے ہیں اس کا الٹا ایک اور مثال دوں تین رکعت وطر پڑھتے ہیں یہ واجب ہے اور تین رکعت وطر کے بعد دو نفل وہ اختیاری ہیں کوئی پڑھے بہت اچھی بات نہ پڑھے تو کوئی بری بات نہیں پڑھنا چاہیے پڑھے تو دونوں ہاتھ میں لڈو ہے نہ پڑھے تو لڈو کچھ نہیں لیکن نقصان تو کچھ نہیں ہوا لیکن ہمارا طریقہ کیا ہے جب ہم نماز سنگوائیں گے جماعت میں جا کے چلے میں جا کے تو پھر عشاء میں ستر رکاط ہی گنوائیں گے جیسے جلدی اس کو ہمت ہی مت کریں نماز پڑھنے کی یہ جتنے نوجوان ہیں نا یہ اور گھبراؤں گے اور سطر رکات پڑھنی پڑیں کون جا بہ نہ ہمارے دس بہن گھبرا جاتے ہیں اور جب تم نماز پڑھنا شروع کرو گے تو تین رکعت وطر کے بعد دو رکعت نفل ایسے لازم کر لیتے ہو کہ طبیعت تمہاری کبھی چھوڑنے کے لیے چلتی ہی نہیں یہ غلط طریقہ ہے اکثر پڑھا کرو کبھی کبھی چھوڑ بھی دیا کرو اکثر پڑھا کرو لیکن کبھی کبھی چھوڑ بھی دیا کرو تاکہ طبیعت پابند ہو جائے شریعت کے اپنے من کے تابع نہ ہو جائے میرا من کر رہا ہے اس لیے پڑھ رہا ہوں نہیں اللہ کے رسول کبھی پڑھتے تھے کبھی چھوڑتے تھے بڑے چار اماموں میں سے امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک امام احمد یہ چار امام ہیں اور امام تو امام احمد تو بہت ہی بزرگ اور دیندار آدمی تھے وہ فرماتے اما انا فلا اور میں کبھی نہیں پڑھتا میں کبھی نہیں پڑھتا ان دو رکعتوں کو تو کوئی کوئی وہ عبادت گزار نہیں تھے پوری پوری رات عبادت کرنے والے لوگ تھے لیکن جان بوجھ کے نہیں پڑھتے تھے کہ لوگوں میں یہ مزاج بنا ہوا کوئی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں اس لیے وہ چھوڑتے تھے تاکہ لوگ دیکھیں کہ یہ چھوڑنا بھی جائز ہے تو بہت سی ضرورت ہے ایسی ہمارے علاقے میں یہ بیماری ہے کہ تین رکعت وطر ضرور وطر کے بعد دو رکعت نفل ضرور پڑھتے ہیں چھوڑیں گے نہیں اب اگر کوئی ملا مولوی تین رکعت پڑھ کے جلدی سے نکل جائے ملا جی دھندے اٹھا رہا گئے. دو رکعت نے پڑھ ہی نہیں یہی تو کہیں گے یہی کہتے ہیں ملا جی نے تین رکعت وطر کے بعد دو نفل نہیں پڑھی تو کوئی گنا نہیں کیا لیکن آپ کے پیٹ میں درد ہوا اور دو تین بات آپ نے سنا دی آپ نے ڈبل گنا کر لیا اس نے کون سے گنا کیا اور تم نے یہ تفسیر کر بھائی ملا نے تو گاؤں اٹھا رہا اور یہ تو نماز کے قریب ہمارا کیس کیسے پڑھ رہا یہ تم نے برائی کر کے گنا کر لی ایک وہ بات سنا رہا جو ہے ہماری طبیعتوں میں ہمارے علاقے میں یہ باتیں ہیں اس لیے کہہ رہا ہوں تو شریعت نام ہے قرآن اور حدیث کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کا صحابہ کے عمل کا اس کے علاوہ کسی شخصیت کا کوئی عمل ہمارے لیے دلیل نہیں حضرت جی کا عمل بھی دلیل نہیں میرا عمل بھی دلیل نہیں قرآن کیا کہتا ہے حدیث کیا کہتا ہے اللہ کے نبی اور صحابہ کا عمل کیا کہتا ہے بس اس کے بعد کسی بھی انسان سے خامی ہو سکتی ہے کوتاہی ہو سکتی ہے کمزوریاں ہو سکتی ہیں ان حضرات کو ہمارے لیے نمونہ بنایا گیا ہے اللہ کے اللہ خود فرماتا ہے فین آ منسلی ما آ من تم بھی تدو اور حدیث میں بھی اسحابی کن نجوم بھی ائی مختئی تم احتئی تم اس لیے حضرات صحابہ تک تو ہم دیکھتے ہیں بھائی صحابہ نے کیا عمل کیا اس کے بعد کسی کا عمل حجت نہیں ہے اس لیے یاد رکھنا ان مسئلوں کو اگر کوئی اثر کے بعد نفل پڑھے تو پڑھ رہا بھائی لیکن ہمارے یہاں جائز نہیں ہے اور حقیث میں اس کو منع کیا گیا ہے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی اور سمجھنے کی سعادت عطا فرمائے